اویسی صاحب، چندرین گٹے کے محلے جات، للیتا باغ، جوتی باغ، معین باغ اور جمال کالونی، اس کے علاوہ معین باغ کی عوام سے ملاقات کرتے ہوئے دیکھے گئے۔ علاقے کی پرجوش نوجوانوں نے گھر گھر مجلس، ہر گھر مجلس کے نعروں کے ساتھ کثرت سے گلپوشی کرتے ہوئے اپنے محبوب قائد کا والہانہ خیر مقدم کیا۔ ان کے ہمراہ متعلقہ مجلسی کارپوریٹرز کے علاوہ ابتدائی مجالس کے صدور اور معتمدین کی کثیر تعداد موجود تھی۔ تو ناظرین